ابراہیم کے سرکار بابا مخدوم شاہ کے عرس مبارک میں جمیل بابا کے چاہنے والوں نے سندل کا انتظام کیا اور نیاز کا انتظام کیا۔ جمیل بابا کے چاہنے والوں نے نعت شریف پڑھ کے اور قوالی گاہ کر ایک الگ ہی سما باندھ دیا۔ مخدوم شاہ بابا کی خدمت میں قرآن عقیدت پیش کیا۔ بیرو نیوز ممبئی 9 News.com۔ مخدوم شاہ بابا کا یہ دربار عالی ہے، اسی دربار عالی کا زمانہ بھی سوالی ہے، ہزاروں نے یہاں بگڑی ہوئی قسمت بنا لی ہے، کرم ہم پہ بھی ہو جائے ہماری جھولی خالی ہے۔ جو لوگ آئے اللہ پاک ان سب کا بیڑا پار فرما دے، ان سب کے مقصد کو اللہ تو بہتر سے بہتر جانتا ہے، میرے مخدوم صاحب اور مائی صاحب کا صدقہ عطا فرما دے، جتنے یہاں پر آ جائے اللہ سب کا بیڑا پار ہو، جن کے گھر جانے سے پہلے ان کی مرادیں پوری فرما دے، اور اللہ پاک یہ جو مختار جو منڈپ والے مختار بھائی اللہ پاک برساؤں میں رہتے ہیں نصیبہ کے بچے، ان کو دین دگنی راہ چونی ترقی عطا فرما دے، اس لنگر میں اس روشنی میں اس رونق میں جنہوں نے جو بھی حصہ لیا اسے قبول فرما دے، کبھی کبھی ان کی روزی خوب برکت دے، اور جو جس قسم سے نہیں کر سکے ان کو قابل بنا دے اللہ، سب کے بڑے پار فرما دے۔ اللہ تیرا بڑا احسان ہے دربار جس کا پورا پائے ہو پہ، اللہ اتنے لوگ وہاں پر آتے ہیں سب کو فیض ملتا ہے، یہ سب وہاں سے فیض پائے ہوئے ہیں اور بھی فیض پائے، کبھی کبھی گرم کا معاملہ کرتے ہیں، رحم کا معاملہ کرتے ہیں، جو لوگ میرے ساتھ آ رہے ہیں درگاہ تک جا رہے ہیں اور سب کا بیڑا پار ہو جائے گا، اور جو بیٹھے ہیں یہاں پر یہ نہ سمجھے میں آپ سے دور ہوں، میں آپ کے قریب ہوں، جگہ کی کمی ہے، جو تکلیف ہو اس کے لیے میں معافی چاہتا ہوں، بہت سے بزرگوں کو سلسلہ نہیں مل رہی کھڑے ہوئے ہیں، میں اللہ سب کی مرادوں کو پورا فرما لے، سب کی چاہی تمنا کو پورا فرما، ان کی محبت کو قبول فرما لے، ہماری محبت یہاں پر آئے اللہ، کرم کا معاملہ کرتا، رحم کا معاملہ کرتا، سب کا بگڑا وقت سوار کر، کرم کا معاملہ کرتا، چاہ بر بر کرم کیش دیگر، اللہ کے محبوب کی نعمت کا تشدد، شان شہدا کی عظمت کا تشدد، اپنے دربار سے نعمت بخش چالم آپ کا دربار، موین الدین حسن عالم بنا بعض میں ماں غریب ایک نگاہ کرم، مشکل شاہ موین الدین حاجت روا موین الدین، وکیلدار بلا افتاد کستی نہیں پالو اسی کا سارا کستی بہا کے کھا جائے عثمان، مدد کن یا موین الدین، مدد کن یا موین الدین، مدد کن یا موین الدین، یا ہے الذین آمنوا صلوا علیہ وسلم تسلیما، السلام علیکم رب و سلام علیہ مسلم، الحمد للہ رب العالمین، کا صدقہ دو غازی پیرا کا، صدقہ دو کل اولیاء کا، ہم نہ ہو روزے جزا کا، یا ربی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا السلام علیکم یا رسول اللہ، السلام علیکم یا حبیب اللہ، تشریف رکھیں آپ لوگ، بیٹھ جائیں آپ لوگ، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص
حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد